السلام علیکم دوستو، میں ہوں نصیر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں نصیر خان ٹی وی۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ دنیا کے 5 امیر ترین کھلاڑی کون ہیں۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں۔ دوستو، یہ کہاوت تو آپ نے سنی ہوگی، کھیلو گے کودو گے ہوگے خراب، پڑھو گے لکھو گے بنو گے نواب۔ یہ وہ کہاوت ہے جو عموماً بچپن سے والدین اپنی اولاد کے کانوں میں ڈالتے آئے ہیں۔ 70-80 کی دہائی تک تو اس کہاوت میں شاید کوئی صداقت ہو، لیکن پیپسی اور ملینائل جنریشن اس کہاوت کو خطرناک طور پر غلط ثابت کر دیا ہے۔ کھیلوں میں عوام کی بڑھتی ہوئی دلچسپی اور ایڈورٹائزنگ یعنی اشتہارات کی دنیا میں اسپورٹ سٹار کی مانگ اور ان کے مداحوں کی تعداد میں اضافہ وہ چند وجوہات ہیں جنہوں نے کھیلوں میں آمدنی کی شرح کو حیرت انگیز طور پر بدل دیا ہے۔ 80 اور 90 کے دور میں کھلاڑیوں کی آمدنی کم تھی، ان کی آمدنی تب بھی خاصی زیادہ تھی، لیکن صرف انفرادی اسپورٹ میں جیسا کہ باکسنگ، گالف، فارمولا 1 اور ٹینس وغیرہ۔ لیکن 90 کی دہائی میں اس ٹرینڈ میں تبدیلی آئی اور ٹیم سپورٹ کھیلنے والے کھلاڑیوں کی آمدنی میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ کچھ ناقدین اسے سوشل میڈیا بوم سے جوڑتے ہیں جس نے ایڈورٹائزنگ کی دنیا کو 10 سال کے اندر مکمل بدل دیا، تو کچھ مداحوں کے رویوں میں تبدیلی کو اس کی وجہ بتاتے ہیں۔ پہلے نمبر پر دنیا کے امیر ترین فٹ بال کلب ریال میڈرڈ کی طرف سے کھیلنے والے سٹار فٹ بالر رونالڈو ہیں۔ 2016 میں اپنی ٹیم کو چیمپئن لیگ جتوانے اور فیفا بلونڈی اور کا اعزاز حاصل کرنے والے رونالڈو کی سالانہ آمدنی 93 ملین ڈالر ہے۔ 32 سالہ رونالڈو کو ریال میڈرڈ کی طرف سے 58 ملین ڈالر تنخواہ ملتی ہے، جو کہ یورپ میں سب سے زیادہ ہے، اور 35 ملین ڈالر وہ اشتہارات سے کماتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر این بی اے سٹار لیبرون جیمز ہیں۔ باسکٹ بال ٹیم کلیولینڈ کیویلیئرز سے کھیلنے والے لیبرون جیمز باسکٹ بال کی تاریخ میں تیسرے اور ایسے کھلاڑی ہیں جنہیں 30 ملین ڈالر سے زیادہ معاوضہ ملتا ہے۔ اس سے پہلے یہ اعزاز باسکٹ بال لیجنڈ مائیکل جارڈن اور کوبی برائٹ کے پاس تھا۔ جیم کی تنخواہ 31.2 ملین ڈالر ہے اور اشتہارات سے ان کی آمدنی 55 ملین ڈالر ہوتی ہے۔ تیسرے نمبر پر بارسلونا کلب کے سٹار کھلاڑی اور رونالڈو کے حریف لائنل میسی ہیں، جن کی حال میں شادی ہوئی ہے۔ میسی کی کل آمدنی 80 ملین ڈالر ہے، جس میں سے ان کی تنخواہ 52 ملین اور اشتہارات سے وہ 27 ملین ڈالر کماتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر انفرادی کھیل کھیلنے والے ٹینس لیجنڈ راجر فیڈرر ہیں، لیکن پہلے 3 کھلاڑیوں سے اگر آمدنی میں ان کا موازنہ کیا جائے تو ان کے مقابلے میں لگ بھگ 30 ملین پیچھے ہیں۔ فیڈرر کی کل آمدنی 64 ملین ڈالر ہے، جس میں ٹینس سے وہ صرف 6 ملین اور اشتہارات سے وہ 58 ملین کماتے ہیں۔ فیرس میں بھارتی کپتان سرو گنگولی کا نام آتا ہے، جنہوں نے 55.5 ملین ڈالر کمائے ہیں۔ وہ بائیں ہاتھ سے بلے بازی کرتے ہیں جبکہ دائیں ہاتھ سے میڈیم پیس بولنگ کا مظاہرہ کرتے تھے۔ انڈیا کے سب سے کامیاب کپتان ہیں، انہوں نے بطور کپتان 49 ٹیسٹ میچز میں 21 میں کامیابی